نہیں سکتے فسانا ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتے فسانا ہو نہیں سکتا صدیق اور مصطفیٰ جیسا ذرا نہ ہو نہیں سکتا صدیق اور مصطفیٰ جیسا ذرا نہ ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتی فسانہ ہو نہیں سکتا صدیق اور مصطفیٰ جیسا ذرا نہ ہو نہیں سکتا اور لٹا کے اپنا تن من دھن کہا صدیق اکبر نے لٹا کے اپنا تن من دھن کہا صدیق اکبر نے رضائے مصطفیٰ جیسا رضائے مصطفیٰ جیسا خزانہ ہو نہیں سکتا رضا ہے مصطفیٰ جیسا ذرا نہ ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتی فسانہ ہو نہیں سکتا اور توجہ کرنا یہ شعر میرا ختم ہو ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کی صدا شعر کیا کہتا ہے نبی ہے محترم سارے نبی کا دور اعلیٰ ہے نبی ہے محترم سارے نبی کا دور اعلیٰ ہے محمد مصطفیٰ جیسا محمد مصطفیٰ جیسا زمانہ ہو نہیں سکتا محمد مصطفیٰ جیسا زمانہ ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتے فسانہ ہو نہیں سکتا اور میرے اکابر علماء دیوبند کا عقیدہ کیا کہتے ہیں توجہ کرنا شاعر کیا لکھتا ہے یہ رو بیدار کرتا ہے دلوں کو چین دیتا ہے یہ رو بیدار کرتا ہے دلوں کو چین دیتا ہے توجہ کرنا کیا کہنے جا رہا ہوں یہ رو بیدار کرتا ہے دلوں کو چین دیتا ہے درود پاک سا کوئی درود پاک سا کوئی ترانہ ہو نہیں سکتا درود پاک سا کوئی ترانہ ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتی فسانہ ہو نہیں سکتا اور کہا حبشی نے یہ جل کر انگاروں پہ احد اللہ کہا حبشی نے جل کر یہ انگاروں پر احد اللہ یہ کافر بھی کہے ایسا یہ کافر بھی کہے ایسا دیوانہ ہو نہیں سکتا یہ کافر بھی کہے ایسا دیوانہ ہو نہیں سکتا کہانی ہو نہیں سکتی فسانہ ہو نہیں سکتا اور میں آپ کے دلوں کی بات کرنے جا رہا ہوں اگر اب بھی آپ کی زبانیں خاموش ہوئی اور ہاتھ نیچے ہوا تو آپ کی مرضی ہے بات آپ کے دلوں کی ہے شعر کیا کہتا ہے نبی کے چار یاروں سے یہاں جو بغض رکھتا ہے نبی کے چار یاروں سے یہاں جو بغض رکھتا ہے نبی کے ملے گا اس کو جنت میں ملے گا اس کو جنت میں ٹھکانہ ہو نہیں سکتا
ملے گا اسے کو جنت میں ٹھکانا ہو نہیں سکتا. کہانی زندہ باد حق شاہ. ملے گا اس کو جنت میں ٹھکانا ہو نہیں سکتا. نبی کے چار جان